السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں جی بی ٹرو نیوز ایچ ڈی۔ ناظرین، موسم کی تازہ ترین صورتحال کے ساتھ میں ہوں کبرا خدیجہ۔ ناظرین، کل دوپہر اور رات کی برف باری کے بعد بلتستان ریجن میں سردی میں اضافہ ہوا۔ بالائی علاقوں کا زمینی رابطہ منقطع ہو گیا۔ برف باری کے بعد بدلتے موسم کی بدلتی صورتحال بہت خوبصورت منظر پیش کر رہے ہیں۔ مزید اپڈیٹس دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیے۔